السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وہ کون سے خوش نصیب صحابی رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابی وسلم ہیں جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ پایا ہے. آپ بھی بہت کنفیوز ہوں گے کہ آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ ایسے کون سے صحابی نکل آئے جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ پایا. ہاں بے شک پایا ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ ویڈیو کے آخر تک بنے رہیں. اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر کریں. حضرت شیخ عبد الحق دہلوی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ بعض کہتے ہیں کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ بھی پایا ہے, تو وہ خوش نصیب صحابی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ بھی پایا ہے.